अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़ख़र। बुशरा बीबी की करीबी दोस्त फ़रज़ शहज़ादी को पीटीआई की जानिब से सेनेट इलेक्शन के लिए टिकट जारी कर दिया गया है और उन्होंने कागज़ात नामज़दगी जमा करा दी हैं। बुशरा बीबी आपको मालूम है कि पसे पर्दा रह कर तो इमरान खान के लिए बहुत ज़्यादा रोल प्ले करती रही हैं अपनी रूहानी जो उनकी इस्तेदाद कार है उसके मुताबिक, और अमूमन इमरान खान के ऊपर तवीज़ धागों के हवाले से इस किस्म की तानाबाजी भी होती रही है। लेकिन ये पहला मौका है जब बुशरा बीबी ने बराह रास्त इमरान खान से कहकर अपनी एक करीबी दोस्त को सेनेट के अंदर लाने की कोशिश की है। और ये वही दोस्त हैं इनकी जिन्होंने इनके निकाह के अंदर भी वो ख़ातून शरीक थी, उनके अलावा और कोई उनकी दोस्त ने शिरकत नहीं की, लेकिन इस ख़ातून ने यानी कि फ़रज़ शहज़ादी ने शिरकत की। और दिलचस्प बात यह है कि डॉक्टर ज़रका जो पीटीआई की बड़ी दरीना कारकुन है और पहले भी सेनेट का इलेक्शन लड़ चुकी हैं, अब उनके लिए सेनेट का इलेक्शन लड़ना खासा मुश्किल हो गया है, क्योंकि पीटीआई की जो पंजाब से ख़वातीन की मखसूस नशिस्त है उस पर कोई एक ही बंदा जीत सकता है, या डॉक्टर ज़रका जीत सकती है या फ़रज़ शहज़ादी जीत सकती है, और मेरा ख्याल है शहज़ादी ही आगे आएंगी और उनके अलावा और किसी का कोई इम्कान नहीं है। दूसरी जानिब पीटीआई के अंदर जो सेनेट की टिकटों का मामला है वो भी बड़ी पेचीदा सूरत हाल इख्तियार करता चला जा रहा है। 2 दिन इमरान खान ने मुसलसल इजलास किए हैं अपने पार्लिमानी बोर्ड के, लेकिन वो अभी तक वो जो अंदरूनी इख्तलाफात हैं उन पर काबू पाने में नाकाम हैं। अलबत्ता आज के इजलास के अंदर एक डेवलपमेंट ये हुई है कि फैसल वाउडा की टिकट को बरकरार रखने का फ़ैसला किया गया है, लेकिन इसके साथ साथ अगली कोई इस हवाले से डेवलपमेंट सामने नहीं आई। लेकिन एक बात तो तय है अभी तक कि सेनेट का इलेक्शन हुकूमत के लिए दर्द सर बन चुका है। एक जानिब उन्हें इस बात का खौफ है कि हमारी पार्टी के अंदर से डिफेक्शन ना हो जाए, और दूसरी जानिब उनको इस बात का भी इम्कान है कि सेनेट इलेक्शन के अंदर अपोजिशन को बरतरी ना मिल जाए और वो जो पस पर्दा कुव्वतें काम कर रही हैं वो अपना रोल प्ले ना करते हैं। और ये पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात, उसके अंदर जो मौजूद अरकान असम्बली है उनकी जानिब से डिफेक्शन का ख़तरा, और फिर जो गैर जानिबदार ताकतें हैं इस वक्त उनकी जानिब से ये ख़तरा कि वो किसी भी तरफ से किसी दूसरी जानिब से अपनी जानिबदारी शो ना कर दें। ये 3-4 जो चीज़ें हैं वो उसने इमरान खान पर इस हद तक अपना असर जमा लिया है कि अब उन्होंने अपनी तमाम तर सरकारी मसरूफियात को एक साइड पे रख कर सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिक्स पर फोकस कर दिया है, और वो हर रोज़ अपनी तमाम तर कोशिशें इसी बात से करते हैं कि मैं किसी न किसी तरीके से अपनी पार्टी को इंटैक्ट रख के अपने तमाम वोट्स को बचा के सेनेट के लिए 3 मार्च तक के लिए मैं अपनी लाइन को सीधा कर रहा हूँ। और इसमें वो किस हद तक कामयाब होते हैं किस हद तक नहीं होते ये तो एक बड़ा अलग सा सवाल है। लेकिन इस वक्त उन्होंने अपने तमाम तर सरकारी वसाइल, सरकारी इख्तियारात को भी बरूए कार लाना शुरू कर दिया है। अरकान असम्बली पर उन्होंने मुकम्मल तौर पर मॉनिटरिंग रखी हुई है, लोगों को कह दिया है अपने इर्द गिर्द के लोगों को यार मेरे बंदे पर नज़र रखना सजे खबे ना हो। और इसके साथ साथ उन्होंने जो खुफिया इदारे हैं जो उनके पास हैं, स्पेशल ब्रांच वाले हैं, IB वाले हैं, उनको भी ये कह दिया है कि यार ज़रा इन पर नज़र रखना, इनको मुकम्मल इनका पीछा करना, इन पर पैरा देना और मुझे बताना कि ये फ़लाँ बंदा किससे मिल रहा है और किससे नहीं मिल रहा। इस सारी सूरत हाल के अंदर जो पार्टी के अंदर सूरत हाल बन रही है, इसके अंदर फिर मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि जहांगीर तरीन का इस वक्त सबसे इंपॉर्टेंट रोल है। एक जानिब जहांगीर तरीन बिल्कुल अलग थलग होकर बैठे हुए हैं, रहीम यार खान चले गए हैं और वहाँ पे उन्होंने अपने किसी जानने वाले से कहा है, उससे पूछा कि आप इधर क्यों आ गए? उन्होंने कहा यार मैं तो अपनी मज्जा दी राखी करनी, मैं तो इधर बैठूंगा, ज़रा अपना देखता हूँ ये मेरे जो फार्म हाउस हैं वो सही काम कर रहे हैं या नहीं। लेकिन इसके अंदर भी उनका एक बड़ा छुपा हुआ पैगाम है कि मैंने अपना जो मेरा जो मामला है मैंने उसकी रखवाली करनी है, अगर हम इसको पॉलिटिकली देखें, क्योंकि सियासतदान की कोई भी बात ऐसी नहीं होती जिसको हम ऐसे ही नज़रअंदाज कर दें। उनकी हर एक बात के अंदर कोई ना कोई मफहूम है। तो अगर उनका ये मतलब ये है कि मैं वहाँ पे बैठ के अपनी जो चीज़ें हैं उसकी निगरानी करूँगा, तो ये भी बड़ी सिग्निफिकेंट बात है, क्योंकि पीटीआई की गवर्नमेंट साजी के अंदर जहांगीर तरीन का और जहांगीर तरीन के जेट का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। 20-25 लोग हैं जो जहांगीर तरीन के ग्रुप के हैं, वो नेशनल असम्बली में भी हैं, वो पंजाब असम्बली में भी हैं, वो KP असम्बली में भी हैं, और अभी ये देखना है कि वो लोग किस तरीके से बिहेव करते हैं। या तो पीटीआई के साथ इंटैक्ट रहते हैं या वो जहांगीर तरीन के इशारे पे काम करते हुए किसी और तरफ निकल जाते हैं। क्योंकि ये भी है कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब जो सेनेट के अंदर उम्मीदवार हैं, उनकी एक अजीज़दारी भी है जहांगीर तरीन से, उनकी एक मुलाकात भी हुई है रियाज़ फ़तेहाना की सब बेटी की शादी के मौके पर। वहाँ पर उन्होंने
آپسی کو گلے شکوے بھی ہے وہ بھی کیے، اور سینٹ کے حوالے سے اور آئندہ کے سیاسی صورتحال پر بھی ان کی بات چیت ہوئی ہے۔ تو یہ چیزیں ڈیولپمنٹ ہیں، سیاست کے اندر ہر دن ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، اور اس ڈیولپمنٹ کے مطابق آگے سے سینیریو بدلتا ہے اور چیزیں آگے بڑھتی ہیں۔ سیاست جوڑ توڑ کا نام ہے، ناممکن کو ممکن بنانے کا کھیل ہے، اور اس کے اندر جو اس وقت سینٹ کے اندر جو کھچڑی پک رہی ہے، یہ کسی وقت بھی کوئی بھی روپ اختیار کر سکتی ہے۔ جیتنے والے ہار سکتے ہیں، ہارنے والے جیت سکتے ہیں۔ جن کے بارے میں بہت زیادہ اسپیکولیشنز کی جا رہی ہیں وہ بالکل آؤٹ ہو جاتے ہیں۔ جب میں یسر رضا گیلانی کی ہی بات اگر کروں تو آج یسر رضا گیلانی کے کاغذات کو پی ٹی آئی کے ایک بندے نے چیلنج کر دیا الیکشن کمیشن میں، انہوں نے کہا کہ یہ سزا یافتہ آدمی ہے اور اس کے خلاف ابھی کیسز چل رہے ہیں، تو یہ کسی بھی طریقے سے اس لائق نہیں ہے کہ ان کو سینٹ کا الیکشن لڑنے کا موقع دیا جائے۔ تو یہ ہے وہ ہڑبڑاہٹ جو اس وقت حکومتی حلقوں کے اندر پائی جاتی ہے کہ وہ کسی بھی صورت میں یسر رضا گیلانی سے اس حد تک خوفزدہ ہو چکے ہیں کہ وہ نہیں چاہتے کہ وہ الیکشن بھی ایون کنٹیسٹ کریں، کیونکہ ان کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے، بڑے واضح الفاظ میں ہو چکا ہے کہ اگر یسر رضا گیلانی نے قومی اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر اپنے لیے ووٹ مانگنے کے اس میں چلے گئے تو ان کے لیے خاصی پرابلمز کریٹ ہوں گی۔ اس لیے وہ کوشش کر رہے ہیں کہ جلد از جلد یسر رضا گیلانی کو بھی اس سارے سسٹم سے آؤٹ کر دیا جائے، اور کسی نہ کسی طریقے ایسی کو ڈیولپمنٹ کی جائے کہ سب کچھ اس خاص طور پر یسر رضا گیلانی کے معاملے پر ایک ایسا کویسچن مارک لگ جائے جس کو کسی بھی طریقے سے ہٹایا نہ جا سکے۔ اب یہ معاملہ جس طریقے سے چل رہے ہیں اور جس طریقے سے ابھی سپریم کورٹ کے اندر بھی سماعت جاری ہے اوپن بیلٹ اور سیکرٹ بیلٹ کے لیے، تو یہ بھی ابھی ایک چیز ہے نا، بہت زیادہ گرے ایریا، سینٹ اس وقت بہت زیادہ گرے ایریا میں چلا گیا، کیونکہ ہر ایک معاملے میں کسی نہ کسی دوسری جگہ پر ایک سے منسلک ہیں چیزیں۔ ابھی آج میں نے ایک سٹڈی دیکھی ہے، اس سٹڈی کے اندر یہ انہوں نے کہا ہے کہ اگر تمام جماعتیں میرٹ کے مطابق، یعنی کہ جتنی ان کی متناسب نمائندگی پروپورشنل ریپرزنٹیشن کے مطابق جتنی سیٹیں بنتی ہیں، اگر وہ اتنی ہی سیٹیں لیں تو سینٹ کی کیا پوزیشن بنتی ہے۔ تو اس کے اندر بڑا دلچسپ بات سامنے ہے، کیونکہ فاٹا کی 4 نشستیں تو اب اس الیکشن کاؤنٹس کے اندر نہیں آئیں گی، 48 سیٹس پر الیکشن ہوگا، ادروائز 52 سیٹس پر الیکشن ہونا تھا۔ لیکن جو اگر ایمانداری کے ساتھ سب لوگ اپنے اپنے حصے کے مطابق سیٹیں لیں تو پھر پی ٹی آئی کی بنتی ہیں 50 نشستیں سینٹ الیکشنز کے اندر، اور اپوزیشن جماعتوں کی بھی بنتی ہیں 50 نشستیں۔ تو وہ ایک ایسی سچویشن ڈیولپ ہو جائے گی جس کے اندر کسی جماعت کو سینٹ کے اندر مکمل اکثریت حاصل نہیں ہو پائے گی، اور یہی وہ مخمصہ ہے جہاں پر ایک آدھ ووٹ اگر اوپر نیچے ہو جاتا ہے تو سینٹ کے اندر پوری کی پوری اس کی شکل ہی تبدیل ہو جائے گی۔ وہ جو بیلنسڈ ایوان ہے وہ کسی نہ کسی ایک طرف آگے بڑھ جائے گا، اور یہی وہ معاملہ ہے جس کی وجہ سے اب پی ٹی آئی اور خاص طور پر پیپلز پارٹی، یہ دونوں جماعتیں کوشش کر رہی ہیں۔ پی ٹی آئی کوشش کر رہی ہے کہ وہ پنجاب کے اندر کسی نہ کسی طریقے سے ڈنڈ ڈال کے اپنی کوئی ایک آدھ سیٹ آگے کرے، اور پیپلز پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے کہ وہ اپنے ماضی یعنی کہ پچھلے 3 سال پہلے جو اس نے سینٹ کے اندر رزلٹس دیے تھے کہ وہ 10 سیٹیں جیت گئے تھے 96 ممبرز ہونے پر، لیکن اس دفعہ بھی ان کی کوشش ہے کہ انہوں نے 10 امیدوار کھڑے کیے ہیں وہاں سے، اور اگر وہ اسی طریقے سے پھر دوبارہ 10 سیٹیں نکال لیتے ہیں تو پھر تو سینٹ کے اندر بالکل ہی اس کی حیت ترکیبی بدل جائے گی، اس کا پورے کی پوری فارمیشن چینج ہو جائے گی، اور پھر پی ٹی آئی کو ایک مرتبہ پھر سینٹ کے اندر اقلیتی پارٹی کے طور پر سامنے آنا پڑے گا، جو اس وقت چونکہ وہ حکومتی پارٹی ہیں ان کے لیے تو کسی بھی حد تک یہ بات قابل قبول ہی نہیں ہے کہ وہ اقلیت میں چلے جائیں۔ تیسرا فیکٹر آ جاتا ہے اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا میں نے آپ کو بتایا کہ جو ان کی پی ڈی ایم کے ساتھ گفتگو ہوئی تھی، اب بھی وہ اس گفتگو کے نتیجے میں امپارشل ہو چکے ہیں سینٹ کے الیکشنز کی حد تک، اور ان کے غیر جانبدار ہونے کی وجہ سے ہی عمران خان کی پریشانیوں میں اضافہ ہو رہا ہے، کیونکہ وہ غیر جانبدار ہیں اور وہ کسی بندے کو لا کے عمران خان سے نہیں ملوا رہے۔ اسی وجہ سے عمران خان کو خود ہی تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہوئے اور اپنے جو پارٹی ورکرز ہیں، جو اپنے پارٹی کے لوگ ہیں، ان کے ساتھ انٹریکشن کرتے ہوئے انہیں اپنے ساتھ جوڑنا پڑ رہا ہے، ملانا پڑ رہا ہے، ان کے گلے شکوے سننے پڑ رہے ہیں، اور ان کو مطمئن کرنے کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑتا ہے۔ کوئی ہدایات جاری کرتے ہیں، کوئی لالی پاپ دیتے ہیں، کوئی آئندہ کا کوئی دلاسا دیتے ہیں، کوئی امید دلاتے ہیں، کیونکہ یہی سیاست کے اندر یہی ہوتا ہے نا، اور اس کے علاوہ کیا ہے۔ اور اس فریق کے طاقتور فریق یعنی اسٹیبلشمنٹ کے غیر جانبدار ہونے کی وجہ سے
جو سچویشن ہے وہ دلچسپ ہوتی جا رہی ہے. ابھی اڑتی میں نے سنی ہے کہیں سے کہ اسٹیبلشمنٹ کے کسی بندے کے رابطے بھی ہوئے ہیں جہانگیر ترین کے ساتھ. اب وہ اگر رابطے ہیں یا نہیں اس کی تو بھی میں تصدیق یا تردید نہیں کر سکتا. اس پر بھی ہم کام کروں گا انشاءاللہ. پھر اس کی کوئی نہ کوئی اندر کی خبر لا کے آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ جہانگیر ترین کے ساتھ رابطہ ہوا ہے تو کن ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ ہوا ہے اور کس طریقے سے ان کے ساتھ بات چیت ہوئی اور کس کی فیور میں ہوئی ہے, یا ان کو کسی نے اپنی انہوں نے غیر جانبداری ختم کی ہے یا جانبداری کی طرف جا رہے ہیں اور وہ جانبداری پی ڈی ایم کے لیے ہے, پی ٹی آئی کے لیے ہے. یہ ذرا تھوڑا سا اس پر کام کر لیں, کچھ اطلاعات کو کنفرم کر لیں, کچھ لوگوں سے رابطے کر کے کچھ انفارمیشن لیتے ہیں اندر کی, تو پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ اس حوالے سے ڈیٹیل کے اندر شیئر کروں گا جہانگیر ترین کے سینٹ الیکشن میں کردار پر. آپ کا اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.